میں کشمیر نہیں ہوں انجلی، جسے پتا جی قبضے میں رکھ لیں گے، اور میں میرے ہائی کے لیے یو این او کا منہ دیکھتی رہوں گی۔ پاکستانی سینما کو ہلکا نہیں لیجیے گا، پاکستانی آرم فورسز بھی اس میں کافی پرومیننٹلی دلچسپی لینے لگی ہے۔ ایکٹریس نیلم منیر کے مطابق آنے والی فلم کاف کنگنا پاکستانی آرم فورسز کی میڈیا ونگ آئی ایس پی آر کی کولیبوریشن میں بنائی گئی ہے، اور اس مووی کی پروموشنز نے ملک میں کافی دھوم مچا دی ہے۔ انڈیپینڈنٹ اردو کے ساتھ میں ہوں جبین۔ ہم نے فلم کاف کنگنا کے ہیرو سمیع خان سے بات کی اور ان سے پوچھا فلم کاف کنگنا کے کاف کے پیچھے کیا کہانی ہے۔ کاف سے ہوتی ہے کنگنا اور کاف سے ہوتا ہے کشمیر، تو میں اس فلم کو اس طرح ڈسکرائب کروں گا، آئی تھنک اس میں دونوں باتیں کور ہو جائیں گی۔ کاف کنگنا ایک انٹینس لو اسٹوری ہے وچ اسٹارٹس فرام 1947۔ اٹس این انٹینس لو اسٹوری اور دیر اینڈ اٹ ہیز اے ٹنج آف کشمیر ایز ویل۔ اب وہ کس طرح وہ فلیور ڈسکس کیا گیا ہے، کس طرح اس ایشو کو لوگوں کے سامنے ڈسکس کیا گیا اور کس طرح بتایا گیا کہ بینگ اے پاکستانی ہمارے لیے کشمیر کتنا امپورٹنٹ ہے، وہ سب چیزیں آپ کو سفر میں نظر آئیں گی۔ یہ بات شاید سب کو سمجھ نہ آئے کہ آرٹس اور پالیٹکس کا کافی گہرا تعلق ہے۔ انفارچونیٹلی پاکستان اور انڈیا کے سیاسی مسائل کی وجہ سے آرٹس اور انٹرٹینمنٹ انڈسٹری پر کافی اثر پڑا۔ ایک زمانے سے ہم انڈیا میں اینٹی پاکستان موویز دیکھ رہے ہیں، لیکن پھر بیچ میں ایسی فلمیں بھی آئیں جو دونوں ملکوں کے درمیان پیس پروموٹ کر رہی تھیں، مگر پاکستانی سنیما کے ریوائول کے بعد سے ہم پھر ایسی فلمیں دیکھ رہے ہیں جن کے اندر شاید اینٹی انڈیا سینٹیمنٹ کو فروغ دیا جا رہا ہے۔ نہیں، ایسا نہیں ہے، آئی تھنک ٹریلر سے آپ کو لگ رہا ہے، لیکن میں پرسنلی یہ جو میرا ماننا ہے، جو ہم نے فلم کی ہے اس کے اندر بہت اسٹرانگ میسیج بھی ہے، اور وہ صرف کسی ایک کے لیے نہیں ہے، آئی تھنک وہ پاکستان، انڈیا، کشمیر، انفیکٹ پوری دنیا کے تمام ممالک کے لیے ایک میسیج ہے۔ اب وہ میسیج کیا ہے وہ میں بتا نہیں سکتا کیونکہ فلم کی ریلیز کے بعد دیکھیں گے، لیکن اٹس ناٹ اباؤٹ ہیٹریڈ ایز ویل، اٹس اباؤٹ پیس، اٹس اباؤٹ کہ بہت سی چیزوں کے مسئلے آپ بیٹھ کے حل کر سکتے ہیں، اب بات تو کریں۔ تو کیا یہ فلم انڈیا کے لیے پیغام محبت ہے؟ دیکھیں، پیغام محبت تو دیکھیں، اگر آپ انٹرنیشنلی بھی اب پچھلے کچھ سالوں سے ہماری گورنمنٹ کی اسٹریٹجی دیکھ لیں تو ہم تو ہمیشہ بات کرنے کے لیے تیار ہیں۔ ہمارے پرائم منسٹر صاحب کی بھی اسٹریٹجی یہی ہے، انفیکٹ جو پچھلے کچھ مہینوں میں ٹینشنز بھی رہی ہیں، جو حالات ہوئے ہیں، پاکستان کا جو رہا ہے وہ یہی رہا ہے کہ یار ہم بات کرنا چاہتے ہیں، لیٹس ٹاک اباؤٹ اٹ، لیکن اگر اگلا بات نہیں کرنا چاہتا تو پھر آپ کیا کریں گے آپ؟ سو یہ ڈفرینس ہے اور یہ چیزیں ہیں، اور اسی چیز کو بھی ایڈریس کیا گیا اس کے اندر۔ فلم کاف کنگنا دو بار شوٹ ہوئی، اس بات کو لے کر کیا سمیع کے دل میں کبھی کوئی ڈاؤٹ آیا؟ نہیں، اس طرح نہیں، آئی تھنک وہ کچھ کیریکٹرس کا کام زیادہ شوٹ ہوا، میرا آئی تھنک 30-40% ہوا ری شوٹ، لیکن آئی پرسنلی بلیو کہ اس کا فائدہ ہی ہوا، کیونکہ میں نے دونوں فوٹیج دیکھی ہوئی تھیں، تو آئی تھنک جو سیکنڈ ٹائم جو کچھ چیزیں ہوئیں، آئی تھنک ٹائم کے ساتھ ساتھ آپ سیکھ رہے ہوتے ہیں نا چیزوں کو، تو آئی تھنک سیکنڈ ٹائم اور بہتر اسپیل ہوا، بہتر چیزیں ہوئیں، آئی تھنک ہمارے پاس کیا کہہ سکتے ہیں فیسلٹیز زیادہ آ چکی تھیں، ہمارے پاس لوکیشن زیادہ اچھی آ چکی تھیں، تو آئی تھنک وہ بہتری ہوئی، ہر چار کا میں بہتری ہوتی ہے۔ انٹرٹینمنٹ کی دنیا سے سمیع کا پرانا تعلق ہے، اپنی اعلیٰ کارکردگی کی وجہ سے ان کو 2012 میں تمغہ امتیاز سے بھی نوازا گیا۔ سمیع کے خیال میں اس وقت پاکستانی سنیما کو کس چیز کی سب سے زیادہ ضرورت ہے؟ میں اگر پرسنلی مانوں نا تو میرے لیے کانٹینٹ سب سے امپورٹنٹ ہے۔ ہماری انڈسٹری کو اس وقت جو میں مانتا ہوں کہ ہمیں صرف اسٹارس کی نہیں، ہمیں کانٹینٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے، کیونکہ اگر ہمارا کانٹینٹ جتنا اسٹرانگ ہوگا اتنا سنیما اسٹرانگ ہوگا۔ مجھے عجیب لگتا ہے کہ لائک ہمارے ملک کی جتنی بھی لگژریز آلریڈی ایک لمیٹڈ کلاس سے اوپر لوگوں کے لیے ہوتی ہیں، ایسے ہم نے سنیما کو بھی لگژری بنا دیا۔ یعنی ہماری آئی تھنک جس اس وقت جو سنیماز کی پرائسز ہیں، جو ٹکٹنگ ہے، جو چیزیں ہیں، آئی تھنک اس میں تھوڑا ہمیں کچھ چیزیں چینج کر کے ہمیں ماسز کو سنیما میں لانا پڑے گا، کیونکہ اگر آپ آج سے 15-20 سال پہلے جائیں، اگر آپ باہر ممالک میں بھی دیکھیں تو وہاں پہ ایک ایوریج انسان بھی فلم دیکھ سکتا ہے، لیکن آج کل جتنی مہنگائی ہے، جتنی چیزیں مہنگی ہو چکی ہیں، ٹکٹس مہنگے ہو چکے ہیں، ایک عام آدمی جو مڈل کلاس میں، جو ماسز ہیں، آئی تھنک 90% سے زیادہ ہوں گے، وہ شاید سنیما نہیں جا سکتا۔